अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लोग सिर्फ खुद के सगे होते हैं। आप सारी उम्र किसी के बारे में अच्छा सोचें, पर ज़रा सी गलतफहमी बदगुमानी की देर होती है। आपकी भलाई खलूस समेत मुंह पर मार दी जाती है। इंसान जब अच्छा सोचता है तो अल्लाह पाक खुद ही रास्ते बना देता है और मुश्किलें आसान कर देता है। ज़रूरी नहीं कि कुछ गलत करने से ही दुख मिले, ज़्यादा अच्छा होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। किसी की अच्छाई का इतना भी फायदा ना उठाए कि वो बुरा बनने के लिए मजबूर हो जाए। बुरा हमेशा वही बनता है जो अच्छा बनकर टूट चुका हो। हारी उस इंसान को आज़ाद कर देना चाहिए जिसका आपकी मोहब्बत में दम घुट रहा है। आप बहुत कीमती हैं। आपके जज्बात से बढ़कर दुनिया की कोई भी चीज़ मायने नहीं रखती। खूबसूरत इंसान वही है जिससे बात करना आसान हो, जिससे मुश्किल में मदद मांगना आसान हो और जो दूसरों के दुख दर्द में शामिल रहे और आंसू साफ करना जानता हो। ज़रूरी नहीं कि कुछ गलत करने से ही दुख मिले, ज़्यादा अच्छा होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। कभी ऐसा भी होता है कि कुछ बोलने का दिल नहीं चाहता। ऐसा लगता है कि हम अपने एहसास को सही अल्फाज में ढाल नहीं सकेंगे, और अगर ढाल भी लें तो सामने वाला समझ नहीं सकेगा। इसलिए खामोशी का सहारा लेकर मुस्कुरा के जीते रहते हैं। कभी कभी कामिल शख्स की तलाश में हम सच्चे इंसान को खो देते हैं, क्योंकि कामिल होना एक तस्वुर है और सच्चा होना एक हकीकत। शक का पौधा जड़ पकड़ जाए तो रफ्ता रफ्ता बड़ा दरख्त बनकर इत्मीनान की अजीम और शान इमारत को तबाह कर देता है। वो 5 चीज़ें जो आपको छोड़ देनी चाहिए: हर एक को राज़ी रखना, तब्दीली से घबराना, हर वक्त माज़ी में रहना, बहुत सोचते रहना, अपने आप को दूसरों से कमतर समझना, खजाएं खुद में पालना और बहारें बांटते फिरना कहाँ आसान होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, सख्ती के साथ तरबियत करना मुमकिन नहीं। प्यारे करीम आका ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रहम करने वालों पर रहमान रहम फरमाएगा। तुम अहले ज़मीन पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 10 खसलतें अखलाकी खूबियों में शुमार होती हैं: सखावत, हया, सदक, अमानतदारी, तवाज़ुअ, गैरत, शुजायत, बुर्दबारी, सब्र, शुक्र। आदमी क़यामत के दिन उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा। कुछ खताओं की माफ़ी दी जाती है, लेकिन ज़हनी बर्बादी का गुनाह नहीं बख्शा जाता। 3 मुश्किल अमल। हज़रत मौलाना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, 3 अमल बड़े मुश्किल हैं: अपनी जान का हक अदा करना, हर हाल में अल्लाह अज़्ज़ व जल का जिक्र करते रहना, अपने मुसलमान भाई से माली तावन करना। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब लश्कर असरत को सामान दिया तो अपनी आस्तीन में 1000 अशरफियाँ लाए। इन्हें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में डाल दिया। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप अपनी गोद में उल्ट पुल्ट कर रहे हैं और फरमा रहे हैं कि आज के बाद उस्मान गनी को कोई अमल वो करे नुकसान न देगा। रोए ज़मीन पर जो कुछ भी है सब फ़ानी है।
قیمت کوئی بھی ہو، انسان اگر بک جائے تو 1 ٹکے کا بھی نہیں رہتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح ترین انسان وہ ہے کہ جو اپنی جان و مال کو راہ خدا میں خرچ کر ڈالے، اور بخیل ترین انسان وہ ہے کہ جو سلام کرنے میں بھی کنجوسی کرے۔ بھائی کی وفا شادی کے بعد پتہ چلتی ہے، دوست کی وفا مصیبت میں پتہ چلتی ہے، اولاد کی وفا بڑھاپے میں پتہ چلتی ہے۔ اگر آپ حاصل سے خوشی نہیں ہے تو لا حاصل کی تمنا آپ کو بھی سکون سے جینے نہیں دے گی۔ کہ خوش وہی رہ سکتا ہے جو اللہ پاک کی لکھی تقدیر پر راضی رہتا ہے، جو اللہ پاک کی رضا کو جان لے، جو سمجھ جائے۔ رشتہ بناؤ تو آنکھوں اور پلکوں جیسا، جب آنکھ میں کچھ چلا جائے تو پلکیں تڑپ اٹھتی ہیں، اور جب پلکیں کچھ دیر نہ جھپکیں تو آنکھیں رو پڑتی ہیں۔ بے حس لوگ، کچھ لوگوں کو تو پچھتاوا بھی نہیں ہوتا۔ ہم سوچتے رہتے ہیں کہ شاید کسی وقت انہیں احساس ہوگا اپنی منفی رویے کا، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ یہ پچھتاوے بھی ظرف والوں کے لیے ہوتے ہیں۔ بے حس لوگوں کے پاس صرف اپنا آپ ہوتا ہے۔ اگر اس دنیا میں خوش رہنا ہے تو یہ بات جان لو، تمہارے رونے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ ہی اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ انسان رشتے بدلتا ہے، دوست بدلتا ہے، پھر بھی وہ پریشان کیوں رہتا ہے؟ کیونکہ وہ خود کو نہیں بدلتا۔ اس لیے تو مرزا غالب نے کہا تھا، عمر بھر غالب یہی بھول کرتا رہا، دھول چہرے پر تھی اور صاف آئینہ کرتا رہا۔ بعض رشتے ہماری برداشت کی وجہ سے قائم ہوتے ہیں، اور ایسے رشتے اس وقت تک قائم رہتے ہیں جب تک ہمارے اندر برداشت کی طاقت موجود رہتی ہے۔ جو سچے ہوتے ہیں وہ تہذیب کے دائرے کا لحاظ کرنا بھی جانتے ہیں، اور صبر کے گھونٹ پینا بھی۔ باپ وہ عظیم ہستی ہے جس کے پسینے کی ایک بوند کی قیمت بھی اولاد ادا نہیں کر سکتی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ پاک کو یہ بات پسند ہے کہ بندہ ہر نوالے اور ہر گھونٹ پر اللہ پاک کا شکر ادا کرے۔ تو نے رلا کے رکھ دیا اے زندگی، جا کے پوچھ میری ماں سے، کتنے لاڈلے تھے ہم۔ ساری زندگی لگا دی تو نے مال جمع کرنے میں اے انسان، مگر شاید تو یہ بھول گیا، نہ کفن میں جیب ہے اور نہ قبر میں الماری۔ جن گھروں میں شوہر ہی بیوی کا دفاع نہیں کرتے، وہاں کوئی بھی بیوی کی عزت نہیں کرے گا۔ صحیح بات پر ضرور ساتھ دے، پھر کسی کی ہمت نہیں ہوگی بیوی کو بے عزت کرنے کی۔ میں بہت خوش ہوں کیونکہ مجھے کسی سے کوئی امید نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ وہی میرا رب ہے، وہی میرا سب ہے۔ نرم دل لوگ بیوقوف نہیں ہوتے، وہ جانتے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ نظر انداز کرتے ہیں کیونکہ ان کے پاس ایک خوبصورت دل ہوتا ہے۔ زندگی ہمیشہ کچھ نیا دکھائے گی، کبھی ہنسائے گی، کبھی رلائے گی۔ اس پر مت بھروسہ رکھنا، یہ زندگی ہے، نہ جانے کس موڑ پر اکیلے چھوڑ جائے گی۔ اگر بادشاہ تمہیں کسی ملک ایک ایسے محسوس کام کے لیے بھیجے مگر تم اس کام کے بجائے دوسرے کام بھی سر انجام دو، تو ایسے ہی ہے کہ تم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اسی طرح اس دنیا میں ہر شخص ایک مخصوص کام کے لیے بھیجا گیا ہے جو اس کا مقصد حیات ہے۔ اگر وہ اس کام کو نہ کرے تو اس نے کوئی کام نہیں کیا۔
مسلسل نظر انداز کرنے سے مضبوط تعلق بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک شیئر ہے، کمنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔